إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد انسان کی یہ زندگی جو اللہ عز و جل کی طرف سے دی ہوئی پہلی اور آخری مہلت ہے یہ بڑی تیزی کے ساتھ اختتام کی طرف روانہ ہے ہر ڈوبنے والا سورج آپ کی اور میری زندگی کے ایک دن کو کم کر جاتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اعمار امتی ما بین 60 الى 70 سنہ اللہ عز و جل نے میری امت کو 60 اور 70 کے درمیان عمر دی ہے 70 کے ہنسے کو کراس کرنے والے بہت تھوڑے ہوں گے یہ زندگی کا سفر اس کی اختتام پر دو منزلیں ہیں دو ٹھکانے ہیں یا تو ہمیشہ کی جنت ہے اللہ ہم سب کو اپنی رحمت سے اپنی جنت میں جگہ عطا فرمائے آمین جہاں اللہ کی مہربانییں اللہ کی میزبانییں اللہ کی رحمتیں دودھ کی نہریں شراب کی نہریں شہد کی نہریں میٹھے پانی کی نہریں اور ہر وہ چیز جو انسان کی ڈیمانڈ ہوگی جو انسان کی تمنا ہوگی خوش نصیب ہے وہ جس کے زندگی کے اختتام پہ اس کو جنت مل جائے اور کتنا ہی بدنصیب ہے وہ جس کا اختتام جہنم کے گڑھے پہ ہوگا یہ قبر جو مرنے کے بعد آپ کا اور میرا ٹھکانہ بننے والی ہے یہ یا تو ریاض الجنہ ہے جنت کا باغیچہ ہے اور یا پھر آگ کا گڑھا ہے سوچئے اور اللہ عز و جل سب سے پہلے کہنے والے کو سوچنے کی توفیق عطا فرمائے میں اور آپ کیسی زندگی گزار رہے ہیں جس زندگی کے اختتام پر جنت ہمارے استقبال کے لیے ہوگی یا وہ دہکتا ہوا عذاب وہ کھولتا ہوا پانی جس کا ایک قطرہ اگر دنیا پہ گرا دیا جائے تو یہ زمین انگوری پیدا کرنے کی طاقت سے محروم ہو جائے وہ پانی جو انسان کے پیٹوں میں آئے گا انتڑیے ٹکڑے ٹکڑے ہو کر باہر نکل جائیں گی وہ آگ جس پہ چہروں کو جلایا جائے گا چمڑی جل جائے گی بدلنا ہوں مالک کہتا ہے ہم بدل دیں گے نئی چمڑی دے دیں گے یہ جہنم کے گڑے کے اندر گرے ہوئے چاہیں گے چھلانگ لگائیں اور جہنم سے نکل جائیں اعیدو فیہا اس جہنم کے اوپر فرشتے لوہے کے گرز ان کے اوپر ماریں گے اور ان کو پھر جہنم کی تہ میں پہنچا دیا جائے گا ہر کلمہ پڑھنے والا اللہ پر یقین رکھنے والا اس کی خواہش ہے اس کی دعا ہے اس کی تمنا ہے کہ اللہ ہمیں جنت میں داخل فرما دے کیونکہ جنت چیز ہی ایسی ہے جنت نعمت ہی اللہ کی اتنی بڑی ہے صحیح مسلم میں موسیٰ علیہ السلام کا وہ واقعہ نقل ہے کہ اللہ عز و جل سے سوال کرتے ہیں اللہ سب سے آخری درجے کا جنتی کیسا ہوگا
مالک کہتا ہے موسیٰ علیہ السلام یہ وہ جنتی ہوگا جو پولِ صراط کو سب سے آخر میں کراس کرے گا، یہ گرتا پڑتا تڑپتا پار ہوگا، مڑ کر دہکتی ہوئی جہنم کو دیکھے گا اور کہے گا اللہ تیرا شکر ہے اس آگ سے بچا کر تو نے مجھ پہ وہ احسان کیا جو کسی پر نہیں کیا. اس کے سامنے ایک درخت نمودار ہوگا بڑا خوبصورت، یہ کہے گا اللہ مجھے اس کے نیچے بٹھا دے. مالک کہے گا اگر تجھے یہ دے دی تو اور مانگنا شروع کر دے گا. وہ کہے گا اللہ نہیں، اس کے نیچے بٹھا دے، اور کچھ نہیں مانگتا. تھوڑی دیر کے بعد ایک اور درخت کچھ فاصلے پر نمودار ہوگا، یہ برداشت کرنے کی کوشش تو کرے گا لیکن کر نہیں سکے گا، کہے گا اللہ اس درخت کے نیچے بٹھا دے. مالک کہے گا تو نے ابھی وعدہ نہیں کیا تھا. وہ کہے گا اللہ وعدہ تو کیا تھا لیکن بس یہ آخری ڈیمانڈ ہے، یہ دے دے اور نہیں مانگتا. تیسرا درخت جنت کے دروازے کے قریب نمودار ہوگا، یہ کہے گا اللہ آخری سوال ہے، اس درخت کے نیچے بٹھا دے. اللہ اس کے نیچے بٹھائے گا، یہ اہل جنت کے کہکوں کو سنے گا، اہل جنت کو اپنی نعمتوں سے لطف اندوز ہوتے دیکھے گا، برداشت نہیں کر سکے گا، کہے گا اللہ مجھے بھی اس جنت میں داخل فرما دے. مالک کہے گا جا جنت میں چلا جا. جنت میں جانے والا آخری مومن جنت میں جا رہا ہے، خیل الی انہا ملعا، اس کے دل میں گمان پیدا ہوگا جنت تو بھر گئی، کہاں جاؤں، حوروں کی شادیاں ہوگی، محلات میں لوگ داخل ہوگے، میرے لیے تو کچھ باقی نہیں بچا، میں جنت میں کہاں جاؤں. یہ واپس لوٹتا کہتا اللہ جنت میں تو کچھ رہا نہیں، سب کچھ بٹ گیا، میں کہاں جاؤں. مالک کہہ گئے میرے بندے کیا تو راضی ہوتا ہے تجھے میں اتنی بڑی جنت دوں جتنی دنیا کے کسی بادشاہ کی پوری بادشاہت ہوا کرتی ہے. یہ کہے گا اللہ میں راضی ہوں. مالک کہے گا یہ تیرے لیے ومثل ذلك ومثل ذلك ومثل ذلك، اس طرح کی ایک اور جنت ایک اور جنت ایک اور جنت ایک اور جنت. یہ کہے گا اللہ میں راضی ہو گیا. مالک کہے گا اس طرح کی 10 جنتیں اور انعام کے طور پہ دیتا. پھر یہ بندہ کہہ رہا ہے اللہ میں راضی ہو گیا، اور اللہ اس سے سوال کرتا ہے بندے مانگ کیا مانگتا ہے. یوں ہی اللہ کہے گا مانگ کیا مانگتا ہے، یہ اپنی ڈیمانڈ کی فہرست سامنے رکھ دے گا، اریدو کیزا وا کیزا و اریدو کیزا وا کیزا و اریدو کیزا، فلاں بھی چاہیے، فلاں نعمت بھی چاہیے، وہ نعمت بھی چاہیے، جنت کی وہ نعمت بھی چاہیے. مالک کہے گا تجھے دے دی تجھے دے دی تجھے دے دی. بندے کی ڈیمانڈ ختم ہو گئی، بندے کی ڈیمانڈ ختم ہو گئی. اللہ کہتا ہے عبدی اولا تريد كذا، تجھے فلاں نعمت نہیں چاہیے. کہ اللہ اريد كذا، یہ تو چاہیے، جا تجھے یہ بھی دی. بندے تجھے فلاں نعمت نہیں چاہیے، اپنی اس کی طلب ختم ہو گئی ہے، اب اللہ اس کو گنوا رہا ہے، یاد کروا رہا ہے، اپنی نعمتیں بتا رہا ہے اور کہہ رہا ہے یا عبدی سل منی کذا، مجھ سے یہ مانگ میں تجھے دے دوں گا. بندہ مانگ رہا ہے، اللہ دے رہا ہے. موسیٰ علیہ السلام یہ سن کر کہتے ہیں اللہ یہ تیرا آخری درجے کا جنتی ہے تو اعلیٰ درجے کا جنتی کیسا ہوگا. مالک فرماتا ہے موسیٰ وہ جنتی تو وہ ہیں جن کو میں نے وہ کچھ عطا کرنا ہے جو نہ کسی آنکھ نے دیکھا ہے، نہ کان نے سنا ہے، نہ دل و دماغ میں کسی کے خیال بھی آیا ہے. یہ اللہ کی جنت، اسی لیے اہل ایمان اس جنت کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر کے اللہ سے جنت کو خرید لیا کرتے تھے. خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا بڑا مال دیا تھا، رب نے بڑا عطا کیا تھا، اللہ سے جنت کا سودا کرتے ہوئے سارا مال ساری جاہ و حشمت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرتے ہوئے خرچ کر دی. اور پھر اللہ نے عطا کیا کیا، خدیجہ گھر سے کھانا لے کر چلتی ہے اللہ کے نبی کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم، میرے نبی کا نام آئے تو کہہ دیا کریں صلی اللہ علیہ وسلم. سودا گھاٹے کا نہیں ہوگا یارو، نقصان نہیں ہوگا فائدہ ہوگا. تم ایک مرتبہ کہو گے صلی اللہ علیہ وسلم، عرش والا اللہ تم پہ اپنی 10 رحمتوں کا نزول فرما دے گا. ایک صحابی نے آ کر میرے نبی سے کہا تھا یا رسول اللہ
صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اپنی دعا کے لیے وقت مقرر کر رکھا ہے، ایک حصہ آپ پر درود پڑھتا ہوں، تین حصے دعائیں مانگ لیتا ہوں۔ آپ نے کہا درود شریف زیادہ بھی پڑھ لے تو کوئی حرج نہیں، فائدے کی بات ہے۔ اس نے کہا دو حصے درود پڑھوں گا، دو حصے دعا مانگوں گا۔ آپ نے کہا اور بھی درود پڑھ لے تو تیرا ہی فائدہ ہے۔ کہا تین حصے درود پڑھوں گا، ایک حصہ دعا مانگوں گا۔ فرمایا اور زیادہ کرے تو تیرا ہی فائدہ ہے۔ کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آج کے بعد دعا نہیں مانگوں گا، دعا کے سارے وقت میں آپ پر درود پڑھتا رہوں گا۔ امام کائنات، امام اعظم، امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک حرکت کرتی ہے۔ فرماتے ہیں میرے ساتھی، اگر مانگنے کے وقت پہ مجھ پہ درود پڑھتا رہے گا، جو تو نے مانگنا ہے عرش والا بغیر مانگے عطا کر دے گا، تیرے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ وہ درود کون سا؟ درود لکھی، درود ماہی، درود تاج، درود میڈ ان انڈیا، میڈ ان پاکستان، میڈ ان رائمنڈ، میڈ ان بریلی۔ وہ درود وہ جو محمد نے بلال کو سکھایا تھا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ کے نبی کے صحابی اس جنت کے لیے کیا کر جاتے؟ خدیجہ آ رہی ہے کھانا لے کر، نبی کے پاس پہنچنے سے پہلے آسمان والا جبرائیل کو بھیج دیتا ہے اور کہتا ہے اے نبی، یہ خدیجہ آپ کے لیے کھانا لے کر آ رہی ہے، اس کو اس کے اللہ کا سلام کہہ دو، اس کو جبرائیل کا سلام کہہ دو۔ جنہوں نے جنت کو سمجھا، جنہوں نے جنت کی قیمت کو جانا، پھر سب کچھ لٹا ڈالا، اللہ سے جنت کو خرید لیا۔ میرے نبی منبر پہ چڑھتے ہیں، کہتے ہیں کون ہے، 100 اونٹ دے دے میں اس کو جنت کا ٹکٹ دیتا ہوں۔ عثمان تیری عظمتوں پہ قربان، عثمان رضی اللہ عنہ ورضا کھڑے ہوتے ہیں، آقا جنت کا سودا ہے تو اونٹ مجھ سے لیجئے، اللہ کی جنت مجھے دیجئے۔ نبی پھر مانگتے ہیں، عثمان پھر دیتے ہیں، نبی پھر مانگتے ہیں، عثمان پھر دیتے ہیں، نبی مانگ رہے ہیں، عثمان دے رہے ہیں، جھولیے بھر رہے ہیں، اور آخری بار اشرفیے بھر کے لا کے عثمان بس کرو، عثمان بس کرو، آج کے بعد تم کوئی عمل بھی نہ کرو، اللہ نے مجھ سے وعدہ کر لیا ہے تمہیں جنت ضرور عطا کرے گا۔ میرے نبی نے کہا تھا کون ہے، یہودی کے پاس میٹھے پانی کا کنواں ہے مدینے میں، یہ بڑا مہنگا پانی بیچتا ہے، کون ہے یہ کنواں خرید کے دے دے۔ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہستی جس کی زبان اپنی مرضی سے نہیں ہلا کرتی، تب ہلتی ہے جب عرش والا ہلانا چاہتا ہے۔ وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى، ہر بندہ اپنی مرضی سے بولتا ہے، اور محمد جب دین کی بات کرتے ہیں عرش والے کی مرضی سے بولتے ہیں۔ کہا آقا، یہودی سے کنواں خرید لایا ہوں، کنواں آپ، میں آپ کو دیتا ہوں، مسلمانوں میں بانٹ دیجئے، رب کی جنت کا سودا مجھے دیجئے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک شخص آتا ہے، کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرا باغ ہے، میرے بھائی کا باغ ہے، میں درمیان میں دیوار کرنا چاہتا ہوں، میرے بیوی بچوں کی رہائش باغ کے اندر ہے، ہم دونوں کی اس دیوار کے درمیان میں بھائی کی کھجور کا ایک درخت رکاوٹ ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے کہو یہ درخت مجھے ہیبہ کر دے، ہدیہ دے دے، گفٹ دے دے، اور اگر نہیں دیتا تو بیچ دے، اس کی قیمت دینے کے لیے تیار ہوں، میں دیوار بنانا چاہتا ہوں تاکہ میری بیوی بچوں کی بے پردگی۔ ہمارے گھر میں بھی یہ پردے کا سسٹم ہے، گھر میں انسان غائب ہے، بیٹی کے ساتھ کزن گپے مار رہا ہے، اجی او نہیں جی تسی نہیں سمجھے، ماموں دا پتر جو ہویا، یہ ماموں کا بیٹا ہے، بھائی ہے، بچپن میں کھیلے ہیں، دوست ہیں، اکٹھے رہے ہیں، بچپن کے ساتھ ہی ہیں۔ ارے اللہ کی شریعت کے اندر بھائی وہ ہے جو اس کی ماں جایا ہے یا اس کی ماں کا دودھ پینے والا ہے، ماموں کا بیٹا اس کے لیے بالغ ہونے کے بعد پردے کا حق رکھتا ہے، دیور پردے کا حق رکھتا ہے، جیٹھ پردے کا حق رکھتا ہے، مومن کا گھرانہ با پردہ ہوا کرتا ہے، بھیڑ بکریوں کا ایر نہیں ہوا کرتا، جس کا منہ اٹھائے وہ اپنے گھر میں داخل ہو جائے، نہ پردے کی تمیز ہے، نہ بچیوں کو باہر نکالنے کی تمیز ہے، یہ اتوار بازار کی شاپنگ کے لیے جا رہی ہے، یہ شادی کے فنکشن کے لیے جا رہی ہے، چہرہ کھلا ہے، گندے لباس ہے، یہ اہل ایمان کا گھرانہ نہیں۔ اہل ایمان، آقا دیوار بنانا چاہتا ہوں، بھائی سے کو کھجور مجھے دے دے، نبی سفارش کرتے ہیں وہ نہیں مانتا،
اللہ کے نبی کہتے ہیں یہ درخت اس کو دے دے، اس درخت کے بدلے میں جنت میں ایک درخت پھل والا میں دیتا ہوں، اس کی گارنٹی مجھ سے لے لے، اللہ عطا کرے گا. وہ پھر بھی نہ مانا. ابو دحدہ رضی اللہ عنہ.